ہو راجدھانی راجدھانی سلیل والے والے بھائی اور ضرور پہلوان یہ دونوں کے اوپر جو ہے تو ہمارے سابق کارپوریٹر کی جانب سے ایک کلو بادام ایک کلو گھی ان کو انعام میں رکھا گیا ہو سامنے سے جو ہے تو ہڈیا ہونا بھائی بس نا بھیا تیری پاس یار کو بول لگ جائے ببو پہلوان صاحب کی جوڑ اوکے یہ میچ کرو بھیا میٹ خالی کرو بھیا میٹ خالی کرو سور پہلوان کی کشتی پہ رفیق پورے پہلوان کی طرف سے جو مارے گا اس کو ایک کلو جی ایک کلو بادام رفیق پہلوان کی طرف سے اس کشتی پہ ایک کلو گھی ایک کلو بادام رفیق ممبر کی طرف سے سلاؤ تین پہلوان میٹ پر آئے سب آگے آ جائیں گے یہ جگہ ڈالی ہے پیچھے کوئی مسئلہ نہیں پیچھے پیچھے ایک نمبر ہلو پاؤ پہلوان سنیل مہان بھائی اچھا لگا کیا ایک کلو بادام ایک کلو گھی ابھی ابھی بند ہو گئی کشتی لڑنا یہ کام کر رہے ہیں ہماری قوم کے لیے ہمارے بچوں کے لیے یہ ہماری کیم اس کے بعد کشتیاں اور بھی پہلوانوں کی ہوں گی لیکن آج کی جو ہماری یہ آخری جوڑ تھی وہ عمران شیخ رشید صاحب کے ہاتھوں سے ہوگی اس کے بعد آپ لوگ یہی پر رہے اور بھی پہلوانوں کی جوڑ اس کے بعد ہونے والی ہے یہ آخری جوڑ زوردار تالیاں آپ سب کی طرف سے ہونی چاہیے عمران شیخ رشید صاحب کے لیے اور اس آخری جوڑ کے لیے انور پہلوان ہٹیا پر خالی کیجیے بھائی اس کشتی کے ریفری ہے سفیر پہلوان ہوٹل والے پہلوان والے دیکھ لینا دیکھ لینا بیٹا جان آپ کو دمی لے گا تو بھی بیٹھے بھائی اوپر چڑھ جائے اوپر چڑھ جائے بھائی کیمرہ مین حضرات مین کے بالکل نیچے رہے پہلوان حضرات مین کے بالکل نیچے رہے بھائی بتا رہی شاید پنجابی اور سنیل بنانے والے کی یہ قیمتی جوڑ ہو رہی ہے پنجابی صاحب بابا ہمارے شہر مالیگاؤں کا نام روشن کر رہے ہیں
شبیر پنجابی گھرانے سے تعلق رکھنے والے صاحب پنجابی صاحب. اچھا اذان ہو رہی ہے، مٹی رہتی تو اب بھی ڈال لے دو. رفیق بھیا بیچ میں، بیچ میں کرا کنارے چلن. بیچ ملے وہی پوزیشن مٹی رہتی تو اتنا ٹائم کبھی نہیں لگا. او بابو بھائی کون ہے ادھر ریپری؟ ادھر آئی بابو بران ہو گیا بول رہے ہیں تھوڑا تو
مالیگاؤں مصطفیٰ بھنگار بازار ڈائمنڈ کارپیٹ ہول سیل ریٹ میں کارپیٹ دیا جاتا ہے، ہر قسم کا یہاں پر کارپیٹ دیا جاتا ہے، ہمارا پتہ یاد رکھے، مالیگاؤں مصطفیٰ بھنگار بازار ڈائمنڈ کارپیٹ ہول سیل ریٹ میں دیا جاتا ہے۔